کسی نے بلغمی امراض کا خاتمے کے لیے وظیفہ پوچھا ہے۔ وظیفہ سماعت فرمائے، جس شخص کو بلغمی مرض ہو وہ 7 چھوٹی چھوٹی لاہوری نمک کی کنکریاں لے اور ہر کنکری پر 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر دم کرے، روزانہ 1 کنکری نہار منہ کھا لے، انشاءاللہ مکمل شفا پائے گا۔ اور دوسرا یہ بھی عمل آپ لکھ لیں کہ بلغمی امراض کے خاتمے کے لیے صبح نہار منہ چھوٹی کشمش کے 11 دانے اگر کوئی کھا لے تو اس سے بھی بلغمی امراض کا خاتمہ ہوگا اور مکمل شفا نصیب ہوگی۔